Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala khatamil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Yahan ek behan ka sawal hai, kya beti apne mutawaffa walid ki janib se koi cheez masalan masjid mein pankhe ya koi aur zarurat ki cheez waqf kar sakti hai? اور کیا یہ بیٹی اور والد دونوں کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا؟ دیکھیں میت کی طرف سے صدقہ یہ مشروع ہے، ہاں بیٹا کرے یا بیٹی کرے، بیوی کرے یا شوہر کرے، کوئی بھی کرے، میت کی طرف سے صدقہ کرنا یہ مشروع ہے اور انشاءاللہ اس کا ثواب ملے گا۔ چونچہ سلسلے میں ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی حدیث بخاری اور مسلم کی متفق علیہ، بخاری میں 1388 نمبر اور مسلم میں 1004 نمبر کی روایت ہے، فرماتی ہیں کہ نرج قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ایک شخص نے آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میری ماں کا اچانک انتقال ہو گیا، لم ولم توسی، کوئی وصیت اس نے نہیں کی، وَأَذُنَّهَا لَوْ تَكَلَّمَتْ تَصَدَّقَتْ، کہ اگر میرا خیال ہے کہ اگر وہ بات کرتی تو ضرور صدقہ کرتی میری ماں، أَفَلَهَا أَجْرٌ إِن تَصَدَّقْتُ عَلَيْهَا، کیا اگر میں اس کی طرف سے صدقہ کروں تو کیا اس کو اجر ملے گا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم، ہاں ہاں۔ اور اسی طرح سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث صحیح بخاری میں، حدیث نمبر 2756 نمبر، کہ ان امہ توفیت وہو غائب، کہ ان کی ماں کا انتقال ہوگا یہ موجود نہیں تھے، انہوں نے آ کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہا یا رسول اللہ ان امی ماتت وانا غائب، میری ماں کا انتقال ہو گیا اور میں غائب تھا، فہل ینفعها ان تصدقت عنها، تو اگر میں اس کی طرف سے صدقہ کروں تو کیا میری ماں کو فائدہ پہنچے گا؟ فقال نعم، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں، فقال، تو حضرت سعد بن عبادہ نے کہا اشہدک ان حائتی المخراف صدقۃ عنہا، تو کہا کہ میں آپ کو گواہ بناتا ہوں کہ میں اپنا باغ جو ہے صدقہ کرتا ہوں اپنی ماں کی طرف سے، تو صدقہ کیا جو ہے، تو اس طریقے سے میت کی طرف سے صدقہ یہ مشروع ہے جو ہے، اور انسان کو کرنا چاہیے والدین کی طرف سے، بیٹا ہو یا بیٹی ہو، اور انشاءاللہ والدین کو تو ثواب ملے گا ہی جن کی طرف سے کریں گے، اور کرنے والا بھی ثواب پائے گا، کرنے والے کو بھی ثواب ملے گا کہ یہ والدین کے ساتھ بر اور احسان ہے، یہ بر اور احسان ہے، اور صدقہ کرتے اگر اپنے آپ کو بھی شامل کر لیا اسی میں کہ یہ میری طرف سے، میری والدہ کی طرف سے یا میرے والد کی طرف سے یہ نیت ہے اگر دل میں، تو سب کے لیے صدقہ جاریہ ہو۔ وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم۔